أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز الحليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضربا لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم
إنما أمره إذا أراد شيئاً أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب واصب عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إن كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون
وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريتهم هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني
أسبحك فنظر ماذا ترى قال يا غبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إن كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبقى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناسا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وقر راكعا وأناب. لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وتصديقا لا إله إلا الله عبودية ورقا سجدت لك يا ربي تعبدا ورقا لا مستنكفا ولا مستكبرا عن عبادتك بل أنا عبد ذليل خائف بك مستجير. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب أركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل
وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أطراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا قوم هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم لا له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه الجلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون الحمد لله رب العالمين تیئیس میں پارے کی تلاوت کی توفیق شامل حال رہی آج اس میں ہم نے سورہ یاسین کے بقیہ حصے کو مکمل کیا سورہ صافات کو مکمل پڑھا سورہ صعد کو اور سورہ زمر کی کچھ آیات کو پڑھا سورہ یاسین کا جو حصہ اس میں آیا اس میں ہم نے حبیب نجار کا قصہ پڑھا ایک بستی والوں نے اپنے تین انبیاء کو جھٹلایا ان کی قوم کا ایک شخص جس کا نام حبیب نجار تھا اس نے آ کر انہیں سمجھانے کی کوشش کی تو انہوں نے اسے شہید کر دیا جب شہید کر دیا تو خداوند عالم نے اس کو ظاہر شہادت کے فوراً بعد جو ہے وہ ہمارے پاس روایات کچھ اس طرح کی ہیں کہ جو شہید ہوتا ہے انسان شہادت کے فوراً بعد جنت کا دروازہ اس کے لیے کھل جاتا ہے اور خداوند عالم شہیدوں کو بغیر حساب کتاب کے یعنی کہا جاتا ہے روایت کا مفہوم یہ ہے کہ شہید اپنی شہادت کے خون کے ذریعے سے اپنا حساب دے چکا ہوتا ہے اور شہید کا جو قطرہ زمین پر گرتا ہے جو راہ حق میں شہید ہوتا ہے وہ اس کا حساب ہو چکا ہوتا ہے البتہ اس کے اندر بھی کچھ روایات ایسی ہیں کہ جس کے اندر یہ بیان کیا گیا کہ جو حق الناس ہے وہ حتیٰ شہید کی گردن پر بھی باقی رہتا ہے کیونکہ حقوق کی دو قسمیں حق الناس اور حق اللہ اللہ کا حق یعنی اللہ کے سامنے ادب کرنا احترام کرنا خضوع کرنا خشوع کرنا اس کی عبادت کرنا اس کے بتائے ہوئے فرامین پر عمل کرنا اس کی عبادت کرنا اس حق کے اندر اگر کوئی کوتاہی ہو تو یہ چونکہ خالص اللہ کا حق ہے اللہ کے اوپر ہے وہ چاہے معاف کرے وہ چاہے سزا دے البتہ چونکہ ہم عدل کے قائل ہیں اگر ہم یہ کہہ دیں کہ وہ چاہے معاف کر دے تو پھر یہ عدل کی نفی ہو جائے گی عدل کی نفی اس طرح سے ہو جائے گی کہ ٹھیک ہے جس نے نہیں بھی پڑھی نماز خدا اس کو بھی معاف کر دے گا تو پھر کوئی قانون نہیں بن پائے گا لہٰذا خداوند عالم جو اس کائنات کو بنایا ہے عدل پر بنایا ہے عدل کا تقاضا کیا ہے جو اچھا کام کرے اس کو جنت ہے جو برا کام کرے اس کو جہنم میں لے کے جانا ہے لیکن اس کے باوجود سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے کہ جو حق اللہ ہے وہ اللہ کے اوپر ہے حق الناس وہ ہے کہ جس کا انسانوں سے تعلق ہے اور حق الناس کی جب تک ادائیگی نہ ہو اس وقت تک معاملات مشکل ہیں اسی لیے ایک روایت یہ بیان کرتی ہے جہاں یہ روایات ہیں کہ شہید کے قطرہ زمین پر پہلا گرتا ہے اور اس کی معافی ہو جاتی ہے خداوند عالم اس کو بہشت کی طرف لے جاتا ہے وہیں یہ بات ہے کہ اگر حق الناس شہید کی گردن پہ ہو تو وہ قابل معافی نہیں ہے جب تک کہ لوگ معاف نہ کریں اس کے متعلق ایک واقعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی اور ایک قبیلے کا نوجوان شہید ہو گیا اور قبیلے والے ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے کہ یہ شہید ہو گیا اور جو ہے ہمارا جوان جنت کی طرف چلا گیا اللہ کے رسول مفہوم ہے روایت اور واقعے کا رسول اللہ نے اس کے خاندان والوں کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ دیگر شہداء جنت کی وادی میں چلے گئے تمہارا شہید ابھی رکا ہوا ہے وجہ دریافت کی تو کہا اس کی وجہ یہ کہ اس کے اوپر فلاں شخص کا قرض ہے اور جب تک وہ مقروض رہے گا فلاں شخص جس کا قرض تھا وہ معاف نہیں کرے گا اس کو جنت کا پروانہ نہیں ملے گا یعنی وہ ہے وہاں موجود ہے ان نعمتوں کو دیکھ رہا ہے لیکن استعمال نہیں کر سکتا اور ابھی جنت میں داخلہ نہیں ہے لہٰذا اب دو کام کرو یا اس کا وہ حق ادا کر دو
یا ان سے معافی لے لو دو طریقوں سے مسئلہ حل ہو گیا یہ خاندان والے گئے اس شخص کے پاس کہ جس کا وہ مقروض تھا اس سے بات کی اور پھر معاملہ حل ہوا یا اس کا قرض ادا کیا یا اس نے راہ خدا میں معاف کیا پھر رسول اللہ نے دوبارہ خبر دی کہ اب تمہارے شہید کو بہشت میں جانے کا پروانہ مل گیا تو یہ حق الناس اتنا شدید ہے اور امام حسین علیہ السلام کے ساتھ بھی جو افراد چل کر آئے مقصد یہ حق الناس میں جو مقروض ہیں ان کی بات ہو رہی ہے کہ جب امام حسین کے ساتھ کچھ لوگ آئے اور چاہتے تھے کہ کربلا میں امام حسین کا ساتھ دیں مکے سے چلے امام حسین کے ساتھ راستے میں جب معاملات بالکل انتہا تک پہنچنے لگے اور نظر آنے لگا کہ بس اب جنگ ہے اور کچھ عرصے بعد ہی کچھ ٹائم کے بعد جو ہے وہ معاملہ ہو جائے گا امام حسین نے کہا کہ جس جس کے اوپر کسی کا قرض ہے وہ میرے ساتھ نہ آئے میں اسے ساتھ نہیں لے کے جا سکتا یعنی اتنا شدید ہے یہ مسئلہ قرض کا یعنی حق الناس کا کسی کا امام نے کہا جس کے اوپر یہ قرض ہے وہ میرے ساتھ نہ آئے جب تک کہ اپنا قرض ادا نہ کرے جو مقروض لوگ تھے ان کو امام حسین نے پلٹا دیا کہ تمہاری حق پر کسی کا تمہاری گردن پر کسی کا حق ہے تم ابھی میرا ساتھ نہیں دے سکتے یہ ہم سب کے لیے بڑی اس کے اندر پیغام ہے کہ اگر کسی کا حق ہماری گردن پر ہو مخصوصاً پیسوں کا حق مال کا حق تو وہ ضرور ادا کریں اس کے علاوہ بھی جو حق الناس ہیں وہ فقط پیسوں کے نہیں ہوتے اگر میں نے کسی کی ساتھ بد تہذیبی کر کر اس کی عزت کو برباد کیا اس کی توہین کی اس کا بھی حق میری گردن پر آ گیا میں لوگوں کے سامنے معافی مانگوں یا کم سے کم اس کو راضی کروں اسی لیے غیبت کے بارے میں بڑی شدید روایات ہیں کہ انسان کو کہا گیا کہ غیبت سے بچو غیبت کر کے تم کیا کرتے ہو ایک مومن کی عزت کو پامال کرتے ہو یعنی اس کا حق اپنی گردن پر لے لیتے ہو اب یہ غیبت بھی شب قدر میں بیٹھ کر قرآن سر پہ رکھ کر بھی معاف نہیں ہوگی یہ شدید مسئلہ ہے میں نے غیبتیں کر کے کسی کو برباد کیا تہمت لگا کر کسی کی عزت کو برباد کیا میں قرآن شب قدر میں سر پر رکھوں خدا سے کہوں معافی مانگ لوں کہ معافی نہیں ملے گی جب تک کہ وہ شخص راضی نہ ہو جب تک کہ میں اس سے معافی نہ مانگوں اب سوچیے آپ کہ کتنا بڑا معاملہ ہے میں نے ایک شخص کی توہین کی غیبت کی اس کی عزت برباد کی اور اب معاملہ یہ آ گیا کہ میں اس کے پاس جا کے اسے بتاؤں کہ بھائی میں نے تمہاری پیٹھ پیچھے فلاں فلاں جگہ پر تمہارے خلاف بات کی اس بات کا امکان ہے کہ وہ مزید اس بات سے بھڑک جائے گا اس بات کا امکان ہے کہ وہ ابھی مجھے اچھا سمجھتا ہے ممکن ہے وہ اچھا سمجھنا چھوڑ دے بات کرنا چھوڑ دے شدید معاملات ہیں اسی لیے غیبت کسی کے اوپر الزام لگانا اس کو بہت بڑا گناہ جہنم کے کتوں کی غذا قرار دیا گیا امام علیہ السلام کی ایک روایت کا مفہوم یہ کہ جو غیبت کرتا ہے وہ اس طرح سے اور قرآن کریم نے کہا کہ اپنے بھائی کا گوشت مردہ بھائی کا گوشت نوچ کے کھانا لہٰذا یہ جب شہید ہوا تو خدا اس کو جنت میں لے کر گیا اس نے وہاں سے بھی ایک آرزو کی جنت میں جا کر بھی اس نے تمنا کی یعنی جن جو شہادت تک پہنچتے ہیں نا وہ ایسے ہی نہیں پہنچتے شہادت تک پہنچنے کے لیے لوگوں کا ایک باطن بڑا پاک ہوتا ہے آپ ان آیات کے اندر ملاحظہ کریں کہ جنت میں جا کر اس کو اپنی فکر کرنی چاہیے تھی جنت میں جا کر کہتا ماشاء اللہ کس جگہ پر آ گیا خدا نے مجھے کیا مقام عطا کر دیا اور میں نعمتوں میں آ گیا خدا کا وعدہ حق ہے اس طرح کی باتیں کرنی چاہیے تھی جنت میں پہنچ کر بھی اس نے کیا کہا جنت میں پہنچ کر بھی اس کی آرزو اور تمنا کیا ہے کاش میری قوم جان لیتی وہاں پہنچ کر ان نعمتوں میں پہنچ کر بھی اس کو فکر ہے تو کس چیز کی اپنی قوم کی قالا یا لیتا کاش قومی یعلمون میری قوم جانتی بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین کہ میرے رب نے مجھے معاف کر دیا اور مجھ کو اہل کرامت میں سے قرار دیا کیا کیوں اس کی آرزو تھی کہ کاش میں ان کو بتا سکتا تھا کہ دیکھو میں تمہیں جس چیز کی خبر دے رہا تھا جس راستے کی طرف ہدایت کر رہا تھا وہ راستہ صحیح ہے کاش تمہیں میں بتا سکوں کہ میرے بھائیوں تم غلط راستے پر چل رہے ہو میں تمہیں اصلاح کرنے آیا تھا تمہاری نصیحت کرنے آیا تھا تم نے مجھے مار دیا دیکھو اس مارنے میں میرا نقصان نہیں ہوا فائدہ ہوا خدا نے مجھے معاف کر دیا میں جنت میں آ گیا یہ ایک شہید وہ ہوتا ہے کہ جو اس جذبے کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اس کا کام فقط اصلاح معاشرہ ہوتا ہے اور اس کے بعد اس نے کہا کہ کاش میری قوم جانتی مجھے خدا نے کیسی نعمتیں دیں پھر اس کے اندر سورہ یاسین میں اللہ کی قدرت کے دلائل ہیں مردہ زمین جسے بارش سے خدا نے زندہ کیا رات اور دن کا نظام کشتیاں اور جہاز اور سمندر یہ تمام چیزیں بیان کی قیامت کے حوالے سے خدا وند عالم نے اس کے اندر بیان کیا محشر کی ہولناکی کو بیان کیا کہ سور پھونکے جانے کے بعد اس دن مجرموں کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی ابھی ہم اور آپ کلام کرتے ہیں اپنے منہ سے بات کرتے ہیں اور جب وہ وقت آئے گا قیامت کا تو اس دن کیا ہوگا اس دن انسان کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی اور اس کے اعضاء و جوارح اس کی تمام چیزوں کی گواہی دیں گے یعنی یہ جو ہاتھ یہ جو میرا پاؤں ہے یہ جو ہاتھ ہے جسے میں بے جان سمجھتا ہوں یا اپنے اختیار میں سمجھتا ہوں یہ قیامت کے دن خداوند عالم اس کو میرے اوپر گواہ بنائے گا
اور اسی لیے انسان اپنی غلطیوں سے بھاگ نہیں پائے گا، انکار نہیں کر پائے گا، اس لیے کہ جس ہاتھ سے میں نے گناہ کیا ہوگا یہ ہاتھ گواہی دے گا، جس آنکھ سے میں نے گناہ کیا ہوگا یہ آنکھ گواہی دے گی، میں اپنے ہاتھ اور آنکھ کی گواہی کو تو نہیں جھٹلا سکوں گا۔ اس لیے قیامت کا دن وہ ہوگا کہ جس دن منہ پر تالا لگ جائے گا، بند ہو جائے گا منہ، اور انسانوں کی اعضاء اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ اور اس کے بعد آخری آیات کے اندر خداوند عالم نے اس عہد و پیمان کا تذکرہ کیا ہے جو انسانوں سے لیا ہے کہ اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی بندگی نہیں کرو گے، اور تم وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اور میری بندگی کرو گے، یہی سیدھا راستہ ہے، لیکن اس نے تمہاری اکثریت کو بہکا دیا۔ تو کیا تمہاری عقل نہیں تھی جو تم استعمال کرتے؟ اس کو ہمیشہ اس بیان کیا کہ جہاں کہیں بھی گناہ کا تذکرہ ہے یا اکثر جگہوں پر قرآن میں جہاں تذکرہ ہے گناہ کا، خدا کی نافرمانی کا، اس کے ساتھ یہ بات جڑی ہوئی ہے کہ تمہاری عقل نہیں تھی کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر انسان اپنی عقل کو درست معنی میں استعمال کرے تو گناہ سے بچے گا۔ اور اس کو دوسری طرف ریورس کر کے بیان کر دوں کہ جس وقت انسان گناہ کر رہا ہوتا ہے وہ اپنی عقل کو استعمال نہیں کر رہا ہوتا، جس وقت انسان گناہ کر رہا ہوتا ہے اس کی عقل کام نہیں کرتی، ٹھیک ہے؟ لہذا خدا نے کہا کہ تمہیں بس عقل نہیں تھی کہ تم اپنی عقل سے جو ہے وہ بچ جاتے۔ اس کے بعد خدا کی طاقت کے اوپر بات ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کون دوبارہ اٹھائے گا، اور ہماری تو یہ ہڈیاں گل سڑ گئی ہیں، اور ایک شخص رسول اللہ کے پاس آیا ہڈی کو لے کر کہنے لگا کہ میں یحیی العظام، اس کو کون دوبارہ اٹھائے گا؟ کیسی باتیں آپ کرتے ہیں کہ دوبارہ جو ہے اٹھایا جائے گا، دوبارہ حیات ملے گی، حساب کتاب ہوگا، میں یحیی العظام وحیا رمیم، جبکہ یہ تو چور چور ہو چکی ہے۔ خدا کی طرف سے کیا جواب آیا کہ اس کو کہہ دیجئے کہ اس ہڈی کو وہی اٹھائے گا جس نے پہلی بار بنایا تھا۔ یعنی یہاں پہ اس کو متوجہ کرنے کے لیے کہا کہ اگر تمہارا اعتراض ہے تو پہلی دفعہ پر اعتراض کرو، پہلے کیسے بنایا تھا؟ جب کوئی چیز وجود میں نہیں تھی اس کو وجود میں لانا مشکل ہے، نہ یہ کہ وجود میں آئی ہوئی چیز کو دوبارہ سے سمیٹنا، وہ ایک وجود میں آئی ہوئی چیز ہے، تمہارے سامنے اس کی کمپوزیشن آؤٹ ہو گئی ہے، یعنی وہ پاؤڈر کی صورت میں آ گئی ہے، لیکن ایک حقیقت رکھتی ہے، وجود رکھتی ہے، اس کو دوبارہ جوڑ دیا جائے گا، یہ مشکل کام نہیں ہے۔ اس کو پہلے بنانے والا چونکہ وہ خلاق بکل خلق علیم، چونکہ وہ اپنی تمام مخلوق کے اوپر علم رکھتا ہے، یعنی اس کو اس فارمولے کا پتہ ہے کہ جس کے تحت اس نے پہلے اس کو بنایا تھا، اسی فارمولے پہ دوبارہ بنا دے گا۔ اس کے بعد سورہ صافات ہیں جن کے اندر کچھ باتیں ہم نے پڑھی ہیں، اور ان کے اندر جہنمی لوگوں کا آپس میں ایک دوسرے کو لانتان کرنا ہے، یعنی یہ حقیقت کی طرف خبر ہے کہ جب جہنم میں انسان پہنچے گا تو وہاں پر گروہ ایک دوسرے کو لانت کریں گے، تمہاری بربادی ہو، تمہارے اوپر لانت ہو، تمہاری وجہ سے میں برباد ہو گیا۔ بالکل اسی طرح کہ جیسے آج دو دوست باہر کے مال میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ہنسی خوشی زندگی ہو رہی ہوتی ہے، کوئی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں یہ سوچ کر کے ہم گرفت میں نہیں آئیں گے، اور جب گرفت میں آتے ہیں، اب جب تھانے میں چلے جاتے ہیں، دونوں لاک اپ میں جاتے ہیں، دونوں کا چہرہ بدل جاتا ہے، دونوں کا ایٹیٹیوڈ بدل جاتا ہے، ایک دوسرے کو الزام دیتے ہیں، تمہاری وجہ سے یہ ہوا، وہ کہتا ہے تمہاری وجہ سے ہوا۔ جہنم میں بھی یہی ہوگا، انسان جہنم میں جائے گا، جہنم بھی ایک دوسرے کو ملامت کر رہے ہوں گے کہ تمہاری وجہ سے میں یہاں تک پہنچا ہوں، دوسرا کہے گا تمہاری وجہ سے پہنچا ہوں، تم نے میرا جو ہے وہ دین خراب کیا اور وہ خراب کیا۔ جبکہ جنتی لوگ کیا کر رہے ہوں گے؟ آپس میں اچھے انداز میں، خوشگوار ماحول میں مکالمہ کر رہے ہوں گے، ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے، ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہوں گے، ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوں گے کہ دیکھو ہم نے مل کر صبر کیا، اس کا نتیجہ دیکھا۔ مثال کے طور پر اس اپنی محفل کو اگر ہم مثال دیں کہ انشاءاللہ جنت میں پہنچے تو ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہوں گے کہ دیکھو ہم لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر قرآن پڑھنا ہمارے کتنے کام آیا، خداوند عالم نے ہمیں اس قرآن پڑھنے کے بدلے ایک عوض عطا کیا ہے، دیکھو ہم ایک دوسرے کے مددگار بنے، ہم نے ایک دوسرے کو سپورٹ کیا، ایک معاشرے کے اندر ایک اچھی روش کو قائم کرنے میں ایک کردار ادا کیا تھا، قرآن کی تعلیم کو زندہ کرنے میں ایک کردار ادا کیا تھا۔ خداوند عالم نے دیکھو اس پہ کتنا اثر دیا، یہ ہم آپس میں، یعنی یہ فرضی نہیں حقیقتیں، ہم جب ان چیزوں کی حقیقتوں کو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا، ہمیں ابھی ان چیزوں کی حقیقت نہیں پتہ، ابھی ہم یہ جو کام کر رہے ہیں ہماری نگاہ میں شاید بہت بڑا کام نہ ہو، خدا کی نگاہ میں اس کا کیا درجہ ہے خدا ہی جانتا ہے۔ ہاں ہمیں اپنے اس کام کو اپنے اخلاص سے بچا کر رکھنا ہے، ہمیں اپنے اس کام کو ریاکاری سے بچانا ہے، بڑائی سے بچانا ہے، اخلاص کے ساتھ باقی رکھنا ہے۔ لہذا جنت والے لوگ آپس میں بیٹھ کر ایک دوسرے کو مبارکباد دیں گے، ایک دوسرے کو جو ہے وہ اچھے انداز میں بات کریں گے۔ دوسرا سورہ صافات کے اندر انبیاء کے قصے ہیں، آپ نے بہت سارے انبیاء کے بارے میں پڑھا کہ ان پر سلام ہو، نوح پر سلام ہو، ابراہیم پر سلام ہو، الیاس پر سلام ہو، ان کا خدا نے تذکرہ کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو سلام بھیجا، یعنی سلامتی ہے۔
उसके बाद सूरह सुआद आई हमने सूरह सुआद के अंदर इंसान तमाम इंसानों और मौत और हयात के निज़ाम के लिए एक ही अल्लाह काफ़ी इसको पढ़ा, और सूरह ज़म्र के इब्तदाई हिस्सों में हमने कुरान की अजमत और अल्लाह ने इंसान को माँ के पेट में तीन तारीकियों में पैदा किया है, और मुशरिक की जो है वो मिसाल इस ग़ुलाम की सी है जिसके कई आका हों, और जो मुवाहिद है जो तौहीद परस्त है उसकी मिसाल ऐसी है कि जिसका एक आका हो, यानी जो मुशरिक होता है वो किसी एक जगह बंद नहीं होता, उसका कोई एक मरकज़ नहीं होता, जबकि जो मुवाहिद इंसान होता है तौहीद परस्त होता है उसका एक मरकज़ होता है, खुदा होता है, वो खुदा उसकी हर चीज़ में उसका मददगार होता है और उसी खुदा पर भरोसा करते हुए इंसान अपनी ज़िंदगी को अच्छा बना सकता है। ये वो खुलासा है जो हमने आज के इस पारे के अंदर पढ़ा। खुदा इंशाल्लाह हमें कुरान पढ़ने, इस पर समझने, अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। दुआ सलामती।